बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। रब्बिशरहली सदरी व यस्सिरली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व्यूअर्स, मैं लैला खान अपने चैनल में आपको खुश आमदीद कहती हूँ। आप लोगों के लिए बहुत सारी दुआएं जो आप लोग मुझे कहते हैं हमारे लिए दुआ करें, हम बहुत परेशान हैं। और सबसे ज्यादा दुआ जो है वो परेशानी के लिए ही आती है। बहुत सारे लोग परेशान हैं और अल्लाह ताला से दिली दुआ है कि अल्लाह पाक हम सब मुसलमानों की तमाम परेशानियां दूर फरमाए। और खास तौर पे ये जो कर्ज वाली परेशानी है, इसके लिए बहुत ज्यादा रिक्वेस्ट है दुआ की कि गैब से अल्लाह ताला से दुआ है कि गैब से अल्लाह ताला उनके कर्ज उतारने का वसीला बना दे जो लोग परेशान हैं। अल्लाह ताला आपके नामों से, आपकी दुआओं से सबसे वाकिफ है। मेरे तमाम सब्सक्राइबर्स और व्यूअर्स, मैं बस ये जिक्र करती हूँ कि अल्लाह पाक इन सब की जायज हाजात को पूरा फरमाए। मेरी भी अल्लाह ताला ख्वाहिशात को, जायज हाजात को पूरा करे, आमीन। और अल्लाह पाक हम तमाम उम्मत मुसलमा को सिर्फ और सिर्फ अपना मोहताज बनाए, आमीन। व्यूअर्स, आज आपसे जो वजीफा शेयर कर रही हूँ, छोटी सी एक आयत का अमल है, बिल्कुल छोटी सी आयत है, लेकिन ये बहुत ज्यादा पावरफुल है, बहुत ज्यादा मुजरिब है। इस आयत को बहुत ज्यादा दर्जात हासिल है, बहुत ज्यादा। और इसमें हम अपने रब की बंदगी इस तरह से बयान करते हैं कि अल्लाह ताला को हम कहते हैं कि ए परवरदिगार, हम तेरी ही इबादत करते हैं और तुझसे ही मदद मांगते हैं। तो आप खुद बताइए कि कितनी बड़ी कलाम है ये, यानी कि छोटी सी आयत लेकिन इसमें बहुत ज्यादा फजीलत छुपी हुई है। अल्लाह ताला ने इस आयत को बहुत ज्यादा दर्जा दिया है और ये सूरह फातिहा की आयत है, यानी कि इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। आज मैं आपसे जो वज़ाइफ शेयर कर रही हूँ, यानी वजीफा है, इसके एक मुख्तलिफ तरीके हैं। आपको मैं सारे शेयर कर दूंगी, आपको जोन सा सूट करता है, जिस तरीके से आप इसको करना चाहें वो आप कीजिए। आयत तो मैंने आपको बता दी कि आपने क्या पढ़ना है। छोटी सी आयत है, आसानी से बड़ी जल्दी पढ़ी जाएगी। सिर्फ क्या करना है आपने कि सही तरीके से एराब की गलती किए बगैर इसको अदा करना है, क्योंकि जब हम जल्दी रवानी में पढ़ते हैं तो हमारी मिस्टेक हो जाती है, पढ़ने में एराब की मिस्टेक हो जाती है। ठहर ठहर के निहायत सुकून के साथ, तसल्ली के साथ पढ़ा करें ताकि कोई गलती ना हो। तो अब इसको कितने तरीकों से पढ़ा जा सकता है, ये अब आप पे डिपेंड करता है कि आप किस तरीके से इसको पढ़ते हैं। अगर तो आप इसको अपने जिक्र अज़कार में शामिल करना चाहते हैं कि आप इसको पढ़ते रहें और अल्लाह ताला से दुआ मांगते रहें, चुपके चुपके बातें करते रहें और अल्लाह से दुआ मांगते रहें और आप इसको जारी रखें और अल्लाह पाक आपकी तमाम परेशानियों को, मुसीबतों को दूर करता रहे। और आजमाइशें हैं तो उन्हें अल्लाह ताला खुद ही देने वाला है और खुद ही उनमें से निकालने वाला भी है। सिर्फ वो हमारे मांगने का इंतजार करता है तो वो उनमें से आपको निकाल दे। और इसके साथ साथ आप चाहते हैं कि अल्लाह पाक आपसे राजी रहे तो इसको इस तरीके से पढ़ा जाएगा, यानी कि ये मैं सारा आपसे शेयर कर दूंगी। पहले आपने फटाफट से मेरे चैनल को जो फर्स्ट टाइम आया ना, सब्सक्राइब जरूर करना है ताकि नेक्स्ट आने वाली वीडियो आपसे मिस ना हो। आप ही की भलाई के लिए, आप ही की ख्वाहिशात के मुताबिक, आपकी डिमांड पर इस चैनल पर वज़ाइफ अपलोड किए जाते हैं और इसके साथ साथ ख्वाबों की ताबीरें भी अपलोड की जाती हैं, वो भी आपकी डिमांड पर। तो इसलिए इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। और मेरी हौसला अफजाई के लिए आपने छोटा सा काम करना है कि मेरी वीडियो को एक तो आपने लाइक लाजमी करना है और दूसरा आपने कमेंट जरूर करना है। कमेंट करके बताना है कि आपको वीडियो कैसी लग रही है और आपकी डिमांड जो वज़ाइफ की है वो आप लेटेस्ट अपलोड होने वाली वीडियो के नीचे मुझे पूछ सकते हैं, मुझे कह सकते हैं। बस आप जुड़े रहा करें चैनल के साथ। आप वीडियो मिस कर देते हैं, इसका मतलब साफ है कि आपने ना चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, तो इसीलिए फिर आप दोबारा उसी टॉपिक पे वीडियो मांग रहे हैं जो अपलोड हो चुकी है। आप चैनल को लाजमी देखा करें, हो सकता है वो वीडियो आप ही के लिए हो। तो वीडियो में आपको अभी वजीफा आपको बताना शुरू करती हूँ कि किस तरह से आपने करना है। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। निहायत यकीनत और एहतराम के साथ पहले से आपने बावजू हो जाना है पाकी में, क्योंकि ये जिस तरह से भी बताया जा रहा है ना, आपने पाकी की हालत में आपने इस अमल को करना है, ठीक है ना, पाकी में नहीं करना। वैसे भी कुरान पाक की आयत है और आपने इसको दुरूशी पढ़ लेना है, ठीक है। इसको पढ़ने से पहले आप दुरूशी पढ़ लें। अगर तो आप जिक्र और अज़कार में शामिल कर रहे हैं, आपने 5 नमाजों के साथ इसको पढ़ना है, ठीक है। आपकी कोई भी मुश्किल है, आप चाहते हैं उससे आप निकल जाएं, बस आप इस अमल को शुरू कर दें और रोज अपने रब से दुआ करना शुरू करें। एक दिन में 5 टाइम आप इसको पढ़ेंगे, 5 टाइम
ٹائم دعا ہوگی. تو آپ نے ایاک نعبدو و ایاک نستعین ہر نماز کے بعد کوشش کریں، ہر فرض نماز کے بعد اس کو 11 مرتبہ پڑھ لیں. ٹھیک ہے، ایاک نعبدو و ایاک نستعین 11 مرتبہ آپ ہر نماز کے بعد پڑھ لیں، اور اپنے رب سے 5 ٹائم اپنے مشکل سے نکلنے کی دعا کریں. یا اگر کوئی حاجت ہے، حاجات کے لیے بھی آپ اس کو کر سکتے ہیں، یعنی کہ صرف مشکل سے نکلنے کے لیے کوئی بھی مقصد ہے، کوئی بھی حاجت ہے، اس کو رکھ کے اس عمل کو شروع کر دیں. اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی حاجت تھوڑی، یعنی کہ آپ کی خواہشیں جلدی پوری ہو جائیں، تو آپ اس کی تعداد تھوڑی بڑھا دیں. اس کے تعداد آپ نے کس طرح بڑھانی ہے کہ آپ نے اس کو ہر نماز کے بعد 111 مرتبہ پڑھنا شروع کر دیں. ٹھیک ہو گیا، 111 مرتبہ ہر نماز کے بعد پڑھنا شروع کر دیں. آپ جتنا زیادہ ذکر کریں گے اتنا ہی آپ کا فائدہ ہے. لیکن اگر کوئی ایسی حاجت ہے جو آپ چاہتے ہیں فوراً ارجنٹلی پوری ہو جائے اور وہ پوری نہیں ہو رہی، تو پھر آپ اس کو 1100 مرتبہ پڑھیں گے. صرف ایک ٹائم پڑھیں گے. ٹائم کا میں آپ سے بھی ذکر کرتی ہوں کہ آپ 1100 مرتبہ اس کو پڑھ لیں. ٹھیک ہے، اور وہ آپ نے ہر نماز کے بعد بس نہیں پڑھنا، لیکن ٹائم جو اس کا دیا گیا نا وہ میں آپ سے بھی شیئر کرتی ہوں. پہلے میں آپ کو اس کا طریقہ سارا بتا دوں کہ آپ کتنی تعداد میں اس کو پڑھ سکتے ہیں. اور اس کے بعد جو سب سے زیادہ پرتاثیر عمل اس کو کہا گیا ہے وہ اس کی تعداد بتائی گئی ہے 11,000 مرتبہ. ٹھیک ہے، یہ بھی ایک ہی ٹائم پر ہوگا. 11,000 مرتبہ آپ کو بتائی گئی ہے تعداد. جو کر سکتا ہے وہ 11,000 بار کرے. جو چاہتا ہے کہ اس کی حاجت جلدی پوری ہو جائے تو وہ پھر اپنے مطابق دیکھ لے کہ اس کو کون سا وظیفہ کس ٹائم کرنا ہے، یعنی اس میں سے کون سا طریقہ کرنا ہے. چاہے ہر نماز کے بعد والا کرے، چاہے اس کو 1100 بار کرے ایک وقت میں بیٹھ کے، اور چاہے 11,000 بار کر لیں. ٹھیک ہے، لیکن 11,000 بار بھی اگر آپ نے کرنا ہے نا، ایک نشست میں کرنا ہے. یہ نہیں کہ آپ آدھا صبح کر رہے ہیں آدھا شام کو، نہیں، اس طرح نہیں. ایک ٹائم جو آپ سے کہا جائے گا، آپ سے شیئر کیا جائے گا، بس اسی ٹائم نے آپ نے اس عمل کو کرنا ہے. اب 5 نمازوں والا عمل تو میں نے آپ سے شیئر کر دیا، اس کا ٹائم تو بتا دیا آپ کو، اور 111 والا بھی آپ کو ٹائم بتا دیا. لیکن جو 1100 والا ہے نا عمل، اس کو آپ چاہے تو عشاء کی نماز کے بعد کر لیں. ٹھیک ہے، اور اس کے ساتھ آپ نے حاجت کے 2 نفل لازمی ادا کرنے ہیں. عشاء کی نماز کے بعد آپ اس کو کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، حاجت کے 2 نوافل ادا کریں، اور پھر اس کے بعد آپ اس کو 1100 مرتبہ ایک ہی نشست میں بیٹھ کے ایاک نعبدو و ایاک نستعین اول آخر درود شریف لازمی پڑھنا ہے. 3 بار پڑھ لیں، 11 بار پڑھ لیں، آپ کی مرضی ہے، آپ اس سے بھی زیادہ تعداد میں پڑھ لیں. اور پھر آپ اس کو 11 تسبیحاں جو ہے پڑھ لیں. اور اگر آپ 11,000 مرتبہ پڑھ رہے ہیں تو اس عمل کو آپ نے ایک دن نہیں کرنا، اس کو آپ نے پورے 7 دن کرنا ہے. یعنی 7 ڈیز کریں گے، اور ایک دن میں 11,000 بار کریں گے. اور اکیلے کر سکتے ہیں تو اکیلے کر لیں، لیکن اگر کسی کو اپنے ساتھ گھر کا ہی کوئی فرد ہو، باہر سے نہیں کسی کو بلا کے پڑھوانا، اپنے گھر کا کوئی فرد اگر آپ ہیلپ کے لیے کرنا چاہتے ہیں، اگر اکیلے پڑھ سکتے ہیں تو بہت بیسٹ ہے، کیونکہ اکیلے پڑھیں گے زیادہ بہتر ہوگا. تو کیونکہ جس کا مقصد ہے اسی کو پتا ہے کہ کتنی تڑپ سے پڑھنا ہے. ٹھیک ہو گیا، تو وہ اتنی ہی تڑپ سے، اتنی ہی لگن سے پڑھے گا اس کو جس کا مقصد ہوگا، جو اپنا مقصد جلدی پورا کروانا چاہے. تو 11,000 بار ایک نشست میں بیٹھ کے پڑھیں، اور اس کو آپ رات میں پڑھ لیں یا صبح میں پڑھ لیں فجر کے بعد. یہ آپ کی پر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کو اس کا ٹائم جو ہے وہ آپ نے اپنی مرضی سے سلیکٹ کرنا ہے، اور 7 دن لگاتار اسی پھر ٹائم پر چلنا ہے آپ نے، جس ٹائم پر آپ نے پہلے دن اس کو پڑھنا شروع کیا تھا. بہترین ٹائم رات کا ہے، خاموشی کا ٹائم ہے، وہ اب آگے آپ دیکھ لیجئے آپ کی کس طرح سے آپ نے پڑھنا ہے. ٹھیک ہے، اور اس کو 7 دن لگاتار کرنا ہے. اور صدقہ خیرات ضرور کریں، 5 وقت کی نماز کی پابندی ضرور کریں. اس عمل کے لیے بھی یا ویسے بھی کرتے رہا کریں صدقہ خیرات، اور استغفار اور درود شریف کو اپنی زندگی میں ضرور شامل کریں. قرآن پاک کی تلاوت بھی کیا کریں، چاہے ایک پیج ہی روز پڑھ لیا کریں، پڑھنا شروع کریں. جو نہیں پڑھتے وہ پڑھنا شروع کر دیں، اس سے بھی بہت زیادہ فضیلتیں، برکتیں اور پریشانیاں دور ہو جاتی ہیں. تو ذکر و اذکار میں مصروف رہا کریں، اور اسی سے ہماری نجات ہے، اسی سے پریشانیوں سے بھی نجات ہے. اور اللہ پاک سے یہ امید رکھ کے دعا کیا کریں کہ آپ کی دعا لازمی اللہ قبول کرے گا. اور اگر نہیں قبول ہو رہی نا دعا آپ کی، تو اس کے پیچھے بھی کوئی نہ کوئی آپ کی بہتری ہی ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ ہماری بہتری ہم سے بہتر جانتا ہے، اور اپنے وقت پہ وہ ہماری دعا کو ضرور قبول کرتا ہے. اور دعا مانگنا بھی ایک عبادت ہے، اور یہ بھی خوش نصیبی ہے کہ آپ کو نصیب ہو گئی. کیونکہ اگر آپ دعا مانگتے رہتے ہیں، مسلسل دعا مانگتے رہتے ہیں، تو یہ عمل بھی ہمارے رب کو بہت
بہت زیادہ پسند ہے کہ ہم اس سے مانگتے ہیں، جتنا زیادہ مانگیں گے اتنا ہی ہمارا رب ہم پر مہربان ہوگا۔ تو یہ ساری چیزوں کا ذہن میں رکھتے ہوئے اب آپ نے یہ عمل شروع کر دینا ہے۔ تو جون سا بھی طریقہ آپ کو سوٹ کرتا ہے آپ کرنا شروع کر دیں انشاءاللہ تعالی۔ یہ بہت پاورفل عمل ہے، بہت پاورفل آیت ہے۔ کوئی حاجت ہے، حاجت کئی قسم کی ہو سکتی ہے، پھر آپ مجھ سے کمنٹ میں سوال کرتے ہیں کہ اس مقصد کے لیے پڑھ سکتے، کوئی بھی آپ کا مقصد ہے یہ آپ بہتر جانتے ہیں، آپ اس عمل کو کرنا شروع کر دیں انشاءاللہ۔ میری بھی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو یہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور آپ جس مقصد کے لیے بھی کریں اگر وہ جائز ہے تو اللہ تعالیٰ آپ اس مقصد سے نواز دے، یعنی آپ کو وہ حاجت جو ہے پوری ہو جائے، اور اگر آپ کسی پریشانی میں مبتلا ہیں اور اس کے لیے پڑھ رہے ہیں تو اللہ تعالیٰ آپ اس کو اس پریشانی سے نکال دے، آمین۔